خصوصاً على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في أول سورة الفتح: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. إلى قوله تعالى: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. وقال تبارك وتعالى كما ورد في وسط نفس السورة: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأصابهم فتحا قريبا. إلى قوله تعالى: وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا، اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، آمين يا رب العالمين. آپ حضرات کو محسوس ہو رہا ہوگا مجھے آج بولنے میں کچھ دقت ہے، میری زبان پر کچھ زخم ہوا ہے جس کی وجہ سے بولنے میں دقت ہے، لیکن میں نے مناسب یہی سمجھا کہ جیسے بھی ہو درس کا ناغہ نہ ہو. مطالعہ قرآن حکیم کے منتخب نصاب کا، جس کا سلسلہ وار درس مجالس میں ہو رہا ہے، اس کے حصہ پنجم کا درس نہم سورہ فتح کی آیات پر مشتمل ہے. ہماری جو مطبوعہ کتاب ہے اس میں یہ درس ششن چھٹا سبق ہے، لیکن جیسا کہ بارہا میں نے عرض کیا ہے، اس مرتبہ جو اس منتخب نصاب کا میں نے درس دیا ہے تو خاص طور پر اس حصے میں کچھ دروس کا اضافہ کیا ہے، اس لیے کہ یہ اصل میں سیرت النبی علیہ صاحب الصلاۃ والسلام کے مطالعے کا ایک سلسلہ بن گیا ہے، تو اس میں جتنے بھی اہم واقعات ہیں میں نے چاہا کہ ان کے حوالے سے مزید چند دروس کا اس میں اضافہ ہو جائے. چنانچہ ہمارے آج کے درس کا جو اصل عنوان ہے وہ صلح حدیبیہ ہے. پچھلے سبق میں کہ جو غزوہ احزاب سے متعلق تھا، یہ عرض کیا جا چکا ہے کہ غزوہ احزاب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت یا تحریک کے ضمن میں ایک ٹرننگ پوائنٹ کی حیثیت رکھتا ہے، اس لیے کہ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی نصرتوں کا آغاز ہوا، پے بہ پے اللہ تعالیٰ کی طرف سے نصرتیں، تائیدیں مسلمانوں کو حاصل ہوئیں، اور اس کے نتیجے میں دیکھتے ہی دیکھتے یوں سمجھیے کہ وہ جو مصائب اور مشکلات کا جو جنگل تھا وہ تدریجاً صاف ہوتا چلا گیا. غزوہ احزاب سن 5 کے شوال اور ذیقعدہ میں منعقد ہوا ہے. اس کے تقریباً 1 سال بعد یہ صورت پیش آئی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا کہ میں اور میرے ساتھ بہت سے صحابہ ہم عمرہ کر رہے ہیں، اور میں نے چابی حاصل کی ہے خانہ کعبہ کی، اور یہ کہ پھر عمرے سے فارغ ہو کر کچھ صحابہ حلق کر رہے ہیں، یعنی اپنے سر کو منڈوا رہے ہیں، کچھ قتل کر رہے ہیں یعنی بال کٹ رہے ہیں. اب
ظاہر بات ہے کہ نبی کا خواب بھی وہی ہے یقینی. اس اعتبار سے آپ نے صحابہ کو بتایا کہ ہم انشاءاللہ عمرہ کریں گے, اس کے لیے تیاری کرو, اور اس کے لیے اعلان عام بھی کیا. آپ نے کوشش کی کہ زیادہ سے زیادہ جمعیت آپ کے ساتھ ہو. اب جو عرب کا کلچر تھا, اس کی ثقافت اور تہذیب, اس کے اعتبار سے اس بات کو سمجھ لیجئے کہ پورے جزیرہ نما عرب میں جو مقام قریش کو حاصل تھا اور جو پریولیجز اور جو مراعات انہیں حاصل تھی, اور ایک طرح سے وہ بے تاج بادشاہ تھے پورے ملک عرب کے, تو اس کے مطابق ان کے کچھ فرائض بھی تھے. جہاں حقوق ہوتے ہیں, مراعات ہوتی ہیں, وہاں کچھ نہ کچھ فرائض اور ذمہ داریاں بھی ہوتی ہیں. وہ خانہ کعبہ کے متولی تھے, اور ان کا یہ فرض تھا کہ عرب میں سے جو لوگ بھی حج کے لیے آنا چاہیں, عمرے کے لیے آنا چاہیں, نہ صرف یہ کہ ان کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہ ڈالیں, بلکہ زیادہ سے زیادہ سہولتیں فراہم کریں. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اقدام کیا, یہ گویا کہ قریش کے لیے ایک زبردست امتحان کی صورت اختیار کر گیا, ایک مخمصے میں پھنس گئے. اگر حضور کو روکتے ہیں تو روایت ٹوٹتی ہے, پورا عرب ناراض ہو جائے گا, صدیوں کی روایت ختم ہو رہی ہے, اور اس کے نتیجے میں ان کی جو حیثیت تھی, حیثیت عرفی, وہ بھی مجروح ہو جائے گی. انہیں جو مراعات اور جو بھی پریولیجز حاصل ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. اور اگر نہیں روکتے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کے ساتھ آ کر عمرہ کر جاتے ہیں تو یہ ان کے لیے ایک بہت بڑی فتح ہے, اور گویا کہ حالات کی تبدیلی کا ایک بہت بڑا اعلان ہے. بہرحال یہ حکمت ہے کہ جو اس معاملے میں, اس کو ہم کہیں گے یہ حکمت خداوندی ہے, اس لیے کہ اللہ نے حضور کو خواب دکھایا, حضور نے اس پر عمل کیا. یکم ذی قعدہ, سن 6 ہجری کو حضور نے سفر کا آغاز فرمایا. اعلان آپ نے فرمایا تھا تاکہ زیادہ سے زیادہ جمعیت آپ کے ساتھ ہو, لیکن یہ کہ منافقین بھی پیچھے رہ گئے, اور اعراب جو تھے مدینے کے آس پاس کے جو لوگ مسلمان ہو گئے تھے بدوؤں میں سے, ان میں بھی بہت کم لوگوں نے ساتھ دیا. بہرحال مدینے سے صحابہ کرام کی ایک بڑی جمعیت 1400 یا 1500 کی تعداد میں صحابہ نکلے. ذوالحلیفہ جو تقریباً 8 میل کے فاصلے پر ہے مدینے سے باہر, وہاں آ کر آپ نے, کیونکہ یہاں سے میقات شروع ہوتی ہے, احرام باندھا, تلبیہ کہا, پھر یہ کہ جو جانور ساتھ تھے حدی کے جانور, یہ بھی عرب کی پرانی روایت ہے کہ جو جانور کے قربانی کے لیے نامزد ہو جاتے تھے, اب ان کو بھی ایک احترام حاصل ہوتا تھا اس معاشرے کے اندر, انہیں کوئی گزن نہیں پہنچاتا تھا کہ یہ تو کعبے کی نیاز کے اور کعبے کی قربانی کے جانور ہیں. تو باقی جانور جو ہیں, بھیڑیں بکریاں ہیں, تو ان کے گلوں میں پٹے ڈال دیے جاتے تھے, اور اونٹوں کے لیے خاص روایت تھی کہ اس کا کوہان چیر کر جو خون تھوڑا بہت نکلتا تھا, اصل میں تو وہ چربی ہوتی ہے صرف, اس سے پھر کوہان کو لیپ دیتے تھے کہ وہ سرخ نظر آتا تھا, گویا کہ دور سے نظر آ جاتا تھا کہ یہ اونٹ جو ہے یہ خانہ کعبہ کی نیاز کا اور خانہ کعبہ کی نظر ہے. تو حضور نے یہ جو بھی وہاں کے معمولات تھے اس کے مطابق آپ نے یہ تمام کام سر انجام دیے. آپ کے ساتھ آپ کی ازواج مطہرات میں سے, جیسا کہ آپ کا معمول رہا ہے کہ ہمیشہ آپ کے سفر میں کوئی نہ کوئی زوجہ محترمہ, کوئی نہ کوئی ام المؤمنین رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے ساتھ ہوتی تھی, تو حضرت ام سلمہ اس سفر میں آپ کے ساتھ تھی. جب آپ اس طرح سفر کرتے ہوئے مکے کے بہت قریب پہنچ گئے, ادھر مکے والوں کو تشویش ہوئی, جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں ایک شدید مخمصہ ان کے لیے, اب نہ تو روک سکتے ہیں نہ آنے دے سکتے ہیں, کریں تو کیا کریں. بہرحال انہوں نے فیصلہ یہی کیا کہ چاہے روایت ٹوٹے لیکن ہم یہ ذلت گوارا نہیں کر سکتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھ ہی یہاں آ کر ہمارے جیتے جی عمرہ کر جائیں. فیصلہ کر لیا کہ ہر قیمت پر روکیں گے, اور خالد ابن ولید کو 200 سواروں کے ساتھ آگے بھیج دیا کہ راستے ہی میں انٹرسیپٹ کریں اور مسلمانوں کو آگے نہ بڑھنے دیں. تو جو اصل شاہراہ تھی, کہ جو عام راستہ تھا مدینے سے مکے آنے کے لیے, جو تنعیم سے ہو کر گزرتا تھا یہ راستہ, وہاں ایک مقام پر خالد ابن ولید 200 سواروں کے ساتھ موجود تھے, گویا کہ آنے والا جو مسلمانوں کی جو جمعیت تھی, قافلہ تھا, اس کا راستہ روکنے کے لیے. حضور نے کچھ دور آ کر پڑاؤ ڈالا, معلوم ہو گیا کہ صورتحال یہ ہے,
تو وہاں آپ نے کچھ دیر قیام کیا. جب ظہر کی نماز پڑھ رہے تھے مسلمان تو خالد بن ولید کو ایک ٹیلے کے اوپر وہ اور ان کے ساتھی تھے, انہوں نے دیکھا تو انہوں نے سوچا کہ یہ تو بڑا عمدہ موقع تھا, اس طرح اگر اچانک ہم ان پر جا کر حملہ کر دیتے تو کم سے کم نقصان کے ساتھ ہم ان سب کو ختم کر دیتے, یہ تو سب سجدے میں گرے ہوئے تھے. لہذا انہوں نے طے کیا کہ اب اگر یہ صورت ہو جاتی ہے تو ہم یہ اقدام کریں گے. لیکن عین اسی دن ظہر اور عصر کے مابین سورہ نساء میں جو آیات ہیں صلاۃ الخوف کے بارے میں وہ نازل ہوئی اسی وقت, کہ آپ کے ساتھ آدھی جمعیت نماز ادا کرے, پھر یہ کہ وہ پیچھے ہٹ جائیں ایک رکعت کے بعد, پھر دوسری رکعت میں بقیہ آدھی جمعیت جو ہے وہ آپ کے ساتھ شریک ہو جائے, تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت سے کوئی بھی مسلمان محروم ہونا پسند نہیں کر سکتا تھا, تو دونوں ہی کو سب کو یہ سعادت بھی حاصل ہو جائے, لیکن یہ کہ آدھی نفری جو ہے وہ حفاظت کے لیے موجود رہی. یہ عین اسی موقع پر آیات نازل ہوئی. بہرحال عصر کا جب وقت آیا تو اس طور سے نماز پڑھی گئی, تو وہ موقع جو ہے خالد بن ولید ہاتھ ملتے رہ گئے کہ اب وہ موقع ہاتھ سے نکل گیا. حضور نے وہاں سے راستہ بدل دیا اور بہت ہی پیچیدہ اور دشوار گزار گھاٹیوں میں سے ہو کر اب آپ حدیبیہ پر جا کر نکلے. حالانکہ حدیبیہ جو ہے وہ جدے کے راستے میں ہے, وہ گویا کہ بالکل ایک مختلف سمت ہے, اگر سیدھے آتے تو تنعیم سے ہو کر جاتے. وہاں جا کر حضور کی اونٹنی جو ہے قصوہ وہ بیٹھ گئی. اب بہت سے لوگوں نے اٹھانے کی کوشش کی, لیکن یہ کہ وہ اونٹنی زمیں جنبت نہ جنبت گل محمد ایسی جم کر بیٹھی ہے. حضور نے پھر فرمایا کہ حبسہا حابس الفیل, اس اونٹنی کو اٹھانے کی فکر نہ کرو, اسے اسی نے روکا ہے جس نے کہ ہاتھی کو روک دیا تھا. اب رہا جب آیا تھا ہاتھی اس کا جو ہے ایک جگہ پر اس طریقے سے بیٹھ گیا تھا کہ لاکھ کوشش کی گئی کہ وہ آگے نہیں بڑھا, تو آپ نے ادھر اشارہ کیا کہ جس طرح ابراہ کا ہاتھی بیٹھ گیا تھا اس کو بٹھانے والا اللہ تھا, اسی طریقے سے آج میری اونٹنی جو بیٹھی ہے حبسہا حابس الفیل, اسے روکا ہے اسی نے کہ جس نے اس اونٹ کو اس ہاتھی کو روکا تھا. بہرحال وہاں آپ نے, یہ حدیبیہ اب شمیسیہ کہلاتا ہے یہ مقام, وہاں آپ نے پڑاؤ ڈالا. اب ذرا میں آپ کے سامنے جائزہ پیش کر رہا ہوں کہ اب سفارتوں کا سلسلہ شروع ہوا, سلسلہ جنبانی. سب سے پہلے بدیل ابن ورقہ خزائی, یہ حضور کی خدمت میں حاضر. بنو خزا کا قبیلہ اسی آس پاس آباد تھا اور اس کا کچھ مستقل رہا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اگرچہ ایمان نہیں لایا تھا یہ قبیلہ, لیکن کچھ رجحان تھا, تبھی رجحان. اس کے سردار ہیں یہ بدیل ابن ورقہ. سب سے پہلے یہ حضور کے پاس آئے, انہوں نے سوال کیا کہ آپ کا قصد کیا ہے, ارادہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ جنگ لڑائی کوئی ہمارے پیش نظر نہیں ہے, ہم عمرہ کرنے آئے ہیں, ہمیں عمرے سے نہ روکا جائے. بدیل نے جا کر یہی بات جو ہے حضور کی, بلکہ حضور نے یہاں بھی فرمایا کہ قریش چاہے تو میرے ساتھ ایک نو وار پیکٹ کر لیں, ایک مدت تک کے لیے معاہدہ ہم کر لیں کہ ہمارے مابین جنگ نہ ہو, پھر میں جانوں اور بقیہ عرب جانے, اگر میں کامیاب ہو جاتا ہوں بقیہ عرب کو زیر کر لیتا ہوں تو پھر اگر چاہے تو قریش وہ بھی ساتھ شامل ہو جائے ہمارے, اور نہیں تو پھر اس عرصے میں وہ تازہ دم ہو جائیں گے, پھر انہیں واقعتاً اب تو ان کی کئی جنگوں کے بعد جو ہے ہمت ٹوٹی ہوئی ہے. ایک سال پہلے تو وہ غزوہ احزاب میں گویا کہ یوں سمجھئے کہ بے نیل مرام واپس آئے تھے, جیسا کہ ہم پڑھ چکے ہیں پچھلے درس میں, لم ینالو خیرا, کوئی انہیں خیر ملا ہی نہیں, تو وہ بھی پھر تازہ دم ہو جائیں گے, پھر آخری مقابلہ مجھ سے کر لیں. تو اصل میں یوں سمجھئے کہ جو بعد میں صلح کی شرائط ہوئی ہیں ان کو گویا کہ آپ نے پہلی ہی جو سفارت ہوئی ہے اسی میں اس کا ایک جو ڈھانچہ ہے یا بلو پرنٹ ہے وہ پیش کر دیا تھا. بہرحال جا کر بدیل نے جب قریش کو یہ بات بتائی تو انہوں نے سب سے پہلے تو ایک مکرز بن حفص جو ہے ان کو بھیجا کہ جا کے توثیق کریں کہ جو کچھ بدیل کہہ رہے ہیں وہ صحیح ہے, کیا محمد کا موقف یہی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے آ کر بات کی, حضور نے وہی بات پھر دہرا دی, جا کر انہوں نے رپورٹ کیا. پھر جو قریش کے حلیف تھے جو مکے کے اطراف میں اطراف و جوانب میں جو قبیلے آباد تھے, انہیں احابیش کہا جاتا تھا, ظاہر بات ہے کہ وہ قریشی کے تابع تھے, انہی کے مددگار تھے, ان کے پکارنے پر ہمیشہ جمع ہو جاتے تھے. تو ان احابیش کے جو سردار تھے حلیس ابن القمہ بنو کلانہ میں سے, خاص طور پر ان کو بھیجا پھر قریش نے.
اور ان کے ہاں کچھ خاص طور پر مسئلہ یہ تھا کہ جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں، حلی کے جانوروں کا ایک احترام. جب حضور کو معلوم ہوا کہ خلیس ابن القمہ آ رہا ہے اور اس کا مزاج حضور کو معلوم تھا، تو حضور نے کہا کہ جتنے جانور ہم ساتھ لائے ہیں حدی کے، انہیں سامنے کھڑا کر دیا جائے. وہ سارے اونٹ بھی جن کی کوہانیں چری ہوئی تھیں اور جن کے کوہان جو ہے وہ خون کے ساتھ لپے ہوئے تھے، سب کھڑے کر دیے گئے. وہ شخص آیا، اس نے دیکھا، سبحان اللہ، جو لوگ اس نیت سے آئے ہوں، جن کے سامنے، جن کا احرام میں پورا کا پورا لشکر جو ہے، لشکر کہیں جمعیت کہیں، سب احرام میں ہیں اور اس طرح حدی کے جانور ہیں، تو ان کو روکنے کا کوئی سوال نہیں. اس نے حضور سے کوئی بات ہی نہیں کی، واپس جا کر کہا ہے قریش سے کہ اگر تم روکتے ہو ان کو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تم جو پرانی روایت ہے اس کو توڑ رہے ہو. ان کے پیش نظر کوئی جنگ نہیں ہے، وہ تو میں دیکھ آیا ہوں کہ احرام میں ہے اور انہوں نے حدی کے جانور ان کے ساتھ ہیں، وہ عمرے کے لیے آئے. اگر تم نے انہیں روکا تو بہرحال پھر ہماری مدد اور تائید تمہیں حاصل نہیں ہوگی. یہ گویا کہ ایک پہلے ہی قدم پر ان کی حوصلہ شکنی کا معاملہ ہو گیا. پھر عروہ ابن مسعود ثقفی، ایک بہت بزرگ قبیلہ ثقیف کے طائف کے یہ بزرگ ہیں، بعد میں ایمان لے آئے، انہوں نے کہا کہ اگر تم پسند کرو تو میں جاؤں تمہاری طرف سے، قریش کی طرف سے. وہ جب آئے ہیں تو اس موقع پر ایک دو واقعات ایسے ہوئے ہیں کہ جو سیرت کی کتابوں میں تفصیل کے ساتھ آئے ہیں، کہ عروہ ابن مسعود جب گفتگو کر رہے تھے حضور سے صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ ایک انداز ہے مورال کا اندازہ کرنے کے لیے، کہیں یہ جملہ کہہ دیا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر تم ہلاک کر دو گے اپنی قوم کو تو کیا کوئی آدمی اس سے پہلے بھی ایسا گزرا ہے کہ جس نے اپنی قوم کو ختم کیا ہو، ہلاک کیا ہو؟ یعنی یہ برا کام ہوگا جو تم کرو گے. اور اگر کہیں تمہارا پلڑا گر گیا اور بھاری ہوا پلڑا قریش کا، تو یہ جو جمعیت تمہارے گر جمع ہے سب بھاگ جائے گی، یہ کوئی ٹکنے والا نہیں ہے، کوئی تمہارا ساتھ نہیں دے گا. اس پر حضرت ابو بکر وہاں موجود تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے پھر بہت ہی تلخ انداز میں اور کسی قدر فوش انداز میں اسے جواب دیا ہے. یہ پوری زندگی میں یہی ایک وابلہ آتا ہے کہ جس میں چونکہ صورت ہی ایسی تھی. اس کے علاوہ وہ پھر جب گفتگو کر رہا تھا عروہ ابن مسعود، تو بار بار حضور کی داڑھی کی طرف ہاتھ بڑھاتا تھا. تو خود اس عروہ ابن مسعود کے ایک بھتیجے ہیں جو کہ مغیرہ ابن شعبہ، ایمان لا چکے تھے، تو تلوار ان کے ہاتھ میں تھی، تلوار کا دستہ مارتا تھا ان کے ہاتھ پر، دو تین دفعہ جب مارا کہ ہاتھ ہٹاؤ، حضور کی داڑھی کے قریب مت لاؤ. انہیں پوچھا یہ کون ہے، بلکہ حضرت ابو بکر کے بارے میں پوچھا یہ کون ہے، انہیں بتایا گیا ابو بکر. تو اس نے کہا تھا کہ اگر ان کا ایک احسان میرے ذمے ہے، مجھ پر ہے، جس کا میں بدلہ آج تک چکا نہیں سکا ہوں، تو میں ان کی یہ بات برداشت کر رہا ہوں، ورنہ میں انہیں جواب دیتا ترکی بترکی. لیکن جب یہ مغیرہ ابن شعبہ نے بات کی تو پوچھا کون، معلوم ہوا کہ اس نے کہا میں تو ولید ابن مغیرہ ہوں. معلوم ہوتا ہے کہ کوئی خود وغیرہ لگائے ہوئے ہوں گے جو پہچان میں نہیں آئے تھے، حالانکہ بھتیجا. تو بہرحال اس کو پھر سخت الفاظ میں تنبیہ کی ہے عروہ ابن مسعود نے. لیکن قریش کو جو جا کر رپورٹ دی ہے عروہ ابن مسعود نے، وہ یہ تھی کہ میں قیصر کے دربار میں بھی گیا ہوں، کسرا کے دربار میں بھی گیا ہوں، میں نے کہیں بھی کسی بڑے سے بڑے بادشاہ کی بھی وہ توقیر اور وہ عزت اور اس کے ساتھیوں میں وہ احترام اور ادب نہیں دیکھا جو محمد کے ساتھیوں میں میں نے دیکھا ہے محمد کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم. ان کا تھوک اور بلغم تک وہ زمین پر نہیں گرنے دیتے اور ہاتھوں پہ لیتے ہیں اور چہروں سے مل لیتے ہیں. تو یہ تو ان کا حال ہے، معلوم یہ کہ وہ کٹ مریں گے سب کے سب اور محمد کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے. یہاں تو اصل میں جو وہ بات کہہ رہا تھا وہ اصل میں لوگوں کے مورال کا جائزہ لینے کے لیے، تو وہاں جا کر رپورٹ یہ کی. اسی دوران میں قریش کے کچھ نوجوانوں نے جب یہ محسوس کر لیا کہ ہمارے یہ بزرگ لوگ تو معلوم ہوتا ہے کہ ہمت ان کی جواب دے رہی ہے اور یہ کچھ صلح کی طرف آمادہ ہیں، تو انہوں نے پھر وہی کام کیا جو بہت عرصے کے بعد پھر غزوہ جمل کے موقع پر ہوا ہے، کہ جبکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مابین جب صلح ہو گئی، تو اچانک جو سبائی تھے حضرت علی کے لشکر میں، انہوں نے جا کر حملہ کر دیا حضرت عائشہ کے لشکر پر. اب ظاہر بات ہے کون انویسٹیگیٹ کرے کہ کس نے شروع کیا، کس کی غلطی تھی. پھر جو وہ جنگ ہوئی ہے تو ایک رات میں 10,000 مسلمان مارے گئے. یہی حرکت انہوں نے بھی کی دو مرتبہ نوجوانوں نے. ایک مرتبہ کوئی 30-40 آ گئے نوجوان، تیر اندازی شروع کر دی، لیکن یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے جوابی کارروائی کوئی نہیں کی گئی، بلکہ انہیں کسی بھی طریقے سے سب کو گرفتار کر لیا گیا.
اور گرفتار کر کے پھر چھوڑ دیا. اسی طرح 70-80 آدمیوں نے رات کے وقت آ کر حملہ کیا ہے. لیکن مسلمانوں کا جو پہرے کا جو لشکر تھا محمد ابن مسلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے زیر سرکردگی, انہوں نے پھر وہی کیا, ان سب کو گرفتار کیا اور کسی کو کوئی غزن نہیں پہنچایا, اور پھر حضور نے صبح کو ان کو رہا بھی کر دیا. گویا کہ حضور اپنی طرف سے کوئی ایسا اقدام نہیں کرنا چاہتے تھے جسے آج کی اصطلاح میں پرووکیشن کہا جائے, اور جنگ کے شروع کرنے کا کوئی بھی الزام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آ سکے. آپ نے آخری درجے میں حجت قائم کی ہے کہ ہم جنگ کے لیے نہیں آئے, عمرے کی نیت ہے, ہم کسی کو غزن نہیں پہنچانا چاہتے. بہرحال اس کے بعد پھر خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا ہے اپنے سفیر کی حیثیت سے کہ تم جاؤ, اس لیے کہ حضرت عثمان کا تعلق تھا بنو امیہ کے خاندان سے, بڑا قبیلہ تھا, تو انہیں یہ اندیشہ نہیں تھا کہ انہیں کوئی غزن پہنچایا جائے گا. وہ گئے, وہاں پر ابھی کچھ گفتگو ہو رہی تھی, قریش نے انہیں کچھ روک لیا کہ ابھی ہم غور کریں گے, سوچیں گے. کچھ تاخیر ہو گئی حضرت عثمان کی واپسی میں, بلکہ انہوں نے کہا بھی کہ عثمان تم آئے ہو, تم طواف کر لو. حضرت عثمان نے فرمایا کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم طواف سے محروم رہیں اور میں طواف کروں, جب تک حضور طواف نہیں کریں گے میں طواف نہیں کروں گا. بہرحال چونکہ دیر لگ گئی لہذا افواہ اڑ گئی کہ حضرت عثمان شہید کر دیے گئے رضی اللہ تعالیٰ. اس پر پھر وہ بیعت رضوان ہوئی ہے, پھر حضور نے اعلان عام کیا کہ اے مسلمانوں اب میرے ہاتھ پر بیعت کرو. یہ بیعت رضوان کہلاتی ہے, اور اس کے لیے جو الفاظ آئے ہیں بیع علی لا نفر, سب نے بیعت کی کہ ہم یہاں سے بھاگیں گے نہیں, سب کے سب یہاں ہلاک ہو جائیں گے. ظاہر بات ہے 1400 یا 1500 کی نفری ہے, اپنی سپلائی لائن اگر کہا جائے جدید اصطلاح میں تو بہت دور ہے, مدینہ منورہ سے بہت دور آئے ہوئے ہیں. قریش جو ہے وہ اپنے گھر میں بیٹھے ہیں, ان کی رسد, ان کی پوری جمعیت, وہ پوری کی پوری گویا کہ قریب ہی موجود ہے. پھر یہ کہ یہ تو کوئی ہتھیار لے کر نہیں آئے, صرف تلواریں تھیں اور وہ بھی نیاموں میں تھیں. یہی ان کا پرانا رواج تھا کہ عمرے کے سفر کے لیے نکلتے تھے تو کوئی ہتھیار سوائے تلوار کے وہ نیام, تو اس قسم کا کوئی نہیں, ڈھال نہیں. اگر کوئی جنگ ہوتی تو بظاہر احوال گویا کہ اس بات کا امکان تھا کہ مسلمان ختم ہو جائیں, تو اسی پر بیعت لی ہے کہ بیعت علی الموت بھی کہا گیا اسے, کہ یہ بیعت تھی موت پر کہ ہم سب یہاں مریں گے اور جانے دے دیں گے. اور اس کو بیعت علی اللہ نفر بھی کہا جاتا ہے, بیعت اس بات کی کہ یہاں پیٹھ نہیں دکھائیں گے, اب یہاں سے واپس جانے کا کوئی سوال نہیں. اس بیعت کا ذکر جو ہے آئے گا ابھی جو آیات بھی ہم پڑھیں گے اس کا بھی. بہرحال اس کے بعد پھر قریش نے, انہیں عقل آئی, انہوں نے اپنے ایک اہم آدمی کو سہیل بن عمرو اسے بھیجا کہ جاؤ صلح کرو, اور صلح کے لیے پھر شرائط طے ہوئی. کافی دیر تک جو بھی گفت و شنید کے بعد جو صلح کی شرائط طے ہوئی ہیں وہ بہت حد تک مسلمانوں کے لیے بظاہر توہین آمیز تھی. پہلی بات یہ کہ اس سال تو آپ ویسے ہی جائیے, عمرہ آپ نہیں کریں گے, یہ ہماری بہت بڑی بے عزتی ہوگی اگر آپ اس سال عمرہ کریں, اگلے سال آئیے اور 3 دن تک ہم مکے کو خالی کر دیں گے, آپ مکے میں مقیم رہیں, اطمینان سے عمرہ کریں, لیکن اس سال آپ کو واپس جانا ہوگا. دوسری بات یہ کہ 10 سال تک ہمارے اور آپ کے درمیان نو وار پیکٹ, ہمارے مابین جنگ نہیں ہوگی, وعدہ. تیسری بات یہ کہ جو بھی قبائل ہیں انہیں یہ اختیار ہوگا کہ وہ اس صلح میں ادھر یا ادھر شریک ہو جائیں, وہ حلیف ہوں گے. تو بنو خزاع جن کا میں نے ذکر کیا, بدیل اسی کے سردار تھے, انہوں نے حضور کے ساتھ جو ہے حلیف ہونے کا رشتہ اختیار کیا, اور بنو بکر نے قریش کے ساتھ. چوتھی بات اور زیادہ مسلمانوں کے لیے سب سے زیادہ توہین آمیز, ان ایکول جسے کہا جائے, وہ یہ تھی کہ اگر قریش کا کوئی آدمی, مکے کا کوئی آدمی آئے گا اپنے سرپرست کی اجازت کے بغیر مدینے, تو اسے واپس کرنا لازم ہوگا مسلمانوں پر. لیکن مدینے سے اگر کوئی شخص آتا ہے مکے, تو مکے والوں پر لازم نہیں ہوگا کہ وہ اسے واپس کریں. یہ گویا کہ بڑی غیر مساوی اور ایک اعتبار سے ہتک آمیز اور توہین آمیز شرط تھی. بہرحال حضور نے ان تمام شرطوں کو قبول کیا, اس لیے کہ جو اس کے عواقب اور نتائج تھے حضور انہیں دیکھ رہے تھے صلی اللہ علیہ وسلم, کہ ایک مرتبہ یہ صلح ہو جائے تو اتنی بڑی بات ہوگی, یہ گویا کہ ریکگنیشن ہے.
تسلیم کر لینے کے معنی میں ہے. جیسے آج کی اصطلاح میں بات بڑی آسانی سمجھ میں آتی ہے کہ جس طریقے سے اتنے طویل عرصے تک عربوں نے اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا, لیکن اب یہ اسرائیل کی بہت بڑی فتح ہے کہ عرب جو ہے ایک ایک کر کے تسلیم کر رہے ہیں, بلکہ اصلاً تو سب تسلیم کر چکے ہیں. جب میڈرڈ میں جا کر جو مذاکرات صلح کی جو ہے اس میں اس کے سامنے میز پر بیٹھ گئے اس کے ساتھ اسرائیل کے نمائندوں کے ساتھ, تو گویا کہ انہوں نے تسلیم کر لیا, اور یہ تسلیم کر لینا بہت بڑی فتح ہوتی. اس لیے کہ اب تک یہ سمجھا جا رہا تھا کہ قریش کے نزدیک اصل میں تو ابھی پورے جزیرہ نما عرب پر وہی شرک والا نظام قائم تھا, اور قریش اس کے متولی خانہ کعبہ کی ائمت الکفر وہی ہے. اس اعتبار سے گویا کہ مسلمان اور حضور جو ہیں وہ ایک طرح سے باغی تھے, لیکن اب اگر ان کے ساتھ صلح ہو جاتی ہے تو گویا کہ انہوں نے تسلیم کر لیا کہ یہ باغی نہیں ہے بلکہ ہمارے مد مقابل ہے, ہمارے برابر کے ہیں, اے پاور ٹو ریکن ود. اس کو جب تسلیم کر لیا تو یہ گویا کہ مانوی اعتبار سے یہ بہت بڑی فتح تھی کہ جو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو عطا کی ہے. اور اس سے پھر جو نتائج نکلے, جیسے ہی صلح ہو گئی حضور جب ادھر سے مطمئن ہو گئے, آپ نے فوراً 3 مہینے کے اندر اندر پھر خیبر پر حملہ کیا ہے, خیبر کو فتح کیا ہے, بہت سا مال غنیمت وہاں سے حاصل ہوا, اور گویا کہ تقریباً پورا شمالی علاقہ جو ہے عرب کا جزیرہ نما کا وہ حضور کے زیر نگین ہو گئے, اور یہودیوں کی طاقت پر آخری کاری ضرب جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صلح کی بدولت, اس لیے کہ اب جنوب کی طرف سے آپ کو اطمینان تھا کہ صلح ہو چکی ہے, لہذا آپ نے اپنی پوری قوت کو شمال کی طرف یعنی خیبر کی طرف جو ہے مرکوز کیا اور بہت بڑی فتح حاصل کر لی. پھر اسی عرصے میں پھر آپ نے اپنے تبلیغی وفود بھیجے, تو بہت بڑی یوں سمجھیے کہ دعوتی سرگرمی ہوئی ہے اس عرصے میں, جس کے نتیجے میں بے شمار لوگ مسلمان ہو گئے, بلکہ 3 افراد خود قریش کے وہ اسی زمانے میں ایمان لائے ہیں جن کے بارے میں حضور نے یہ الفاظ فرمائے کہ مکے نے اپنے جگر گوشے جو ہیں ہمارے حوالے کر دیے. عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ, اسی طریقے سے عثمان ابن طلحہ, خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہما, یہ تینوں جو ہیں اسی دور میں ایمان لائے, اس لیے کہ اب ان کے سامنے حقیقت کھل گئی, آنا جانا ہو گیا, ملنا جلنا ہو گیا, ایک دوسرے کے حالات سے واقفیت کے راستے کھل گئے. تو اس سے واقعہ یہ ہے کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوت کے آگے توسیع میں جو رکاوٹیں تھیں وہ ایک ایک کر کے دور ہوتی چلی گئی. بہرحال اس سے آگے کی بات جو ہے وہ انشاءاللہ اگلے درس میں عرض کروں گا, صرف اشارہ کر رہا ہوں کہ پھر اسی وقت حضور نے بیرون ملک عرب بھی اپنے دعوتی خطوط بھیجے, اپنے سفیر بھیجے, اور قیصر روم کو اور کسرا فارس کو, مکوکس مصر کو, نجاشی کو, مختلف جو ہے خطوط آپ نے, اب اس کے بعد گویا کہ اندرون ملک عرب ایک اعتبار سے صلح حدیبیہ پر آپ نے یہ سمجھا کہ میرا پہلا مرحلہ میری دعوت کا اور میری رسالت جو ہے اس کا جو جزیرہ نما عرب کی طرف ایک خصوصی بعثت ہے میری, اس کا تقاضا گویا کہ بہت حد تک پورا ہو گیا ہے. تو اب آپ نے وہ بین الاقوامی مرحلہ جو ہے اپنی دعوت و تحریک کا اس کا آغاز فرما دیا. تو یہ ہے اہمیت اس. لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ صلح کی چونکہ شرائط بظاہر توہین آمیز تھی تو مسلمانوں کے دل بہت مجروح تھے. ہم یہ دب کر کیوں صلح کر رہے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک اعتبار سے گویا کہ حکم عدولی کی بظاہر, کہ حضور نے فرمایا جب سہیل نے یہ اعتراض کیا, حضور نے ڈکٹیشن شروع کی, یہ معاہدہ ہے محمد الرسول اللہ اور قریش کے مابین. اس نے کہا اور بہت صحیح کہا, کانسٹیٹیوشنلی اور لیگلی اس کی بات صحیح تھی کہ اس معاہدے پر تو دستخط ہمارے بھی ہوں گے آپ کے بھی ہوں گے, اور اس میں جب لفظ موجود ہے محمد الرسول اللہ تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے آپ کو اللہ کا رسول مان لیا. اگر اللہ کا رسول مان لیا تو پھر جھگڑا کیا ہے؟ پھر تو ختم ہوا معاملہ. تو یہاں لکھا جائے گا یہ معاہدہ ہے محمد ابن عبداللہ اور قریش کے بارے میں. تو حضور مسکرائے, آپ نے فرمایا کہ چاہے تم انکار کرو, تردید کرو, رد کرو, کفر کرو, لیکن میں تو اللہ کا رسول ہوں, مانو نہ مانو. بہرحال اے علی مٹا دو وہ الفاظ, لکھ دو محمد کے بعد ابن عبداللہ, لکھ دو رسول اللہ کے الفاظ, مٹا دو. تو وہی جو غیرت دینی تھی, حمیت دینی, اس کی وجہ سے حضرت علی نے انکار کیا کہ میں تو نہیں کر سکتا. تو حضور نے فرمایا کہاں ہے, اور اپنے دستے مبارک سے مٹا دیا الفاظ. حضرت عمر نے بھی اس دوران میں, جس کو کہ انہوں نے بعد میں تعبیر کیا کہ میں نے گستاخی کی, حضور سے جو گفتگو کی وہ ایسے ہی لہجے میں کی تھی کہ جس میں کچھ گستاخی کا عنصر لفظاً تو نہیں لیکن غالباً انداز میں موجود تھا, جس پر کہ ساری عمر پھر انہیں بعد میں افسوس رہا ہے. لیکن اس کا سب سے بڑا کلائمیکس یہ ہے کہ جب یہ صلح ہو گئی
اور اس کے بعد حضور نے فرمایا مسلمانوں اب احرام کھول دو. احرام کھولنے کا کیا مطلب تھا؟ کہ اب جانور جو ہیں حدی کے انہیں قربان کر دو یہیں پر. اب ہم مکے تک تو نہیں جا سکتے, وہاں یہ جانور نہیں جائیں گے. لیکن کوئی ایک شخص نہیں اٹھا. میں حیران ہوتا ہوں کہ یہ واحد مرحلہ ہے پوری سیرۃ النبی میں کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی نہیں اٹھے. حالانکہ واقعہ یہ ہے کہ انہوں نے جس طرح اپنی شخصیت کو گم کیا اور مدغم کیا حضور کی شخصیت میں, اس کی کوئی دوسری مثال نہیں. کہیں وہ حضور سے علیحدہ نظر ہی نہیں آتے سوائے اس مقام کے. تو معلوم ہوا کہ شدید دل مجروح تھے. لیکن میری تعبیر یہ ہے ذاتی, واللہ عالم, کہ اصل میں مسلمان ابھی کچھ منتظر تھے, جسے حالت منتظرہ کہتے ہیں. شاید صورت حال بدل جائے, یا یہ کہ کہیں ہمارا امتحان تو نہیں لیا جا رہا کہ عمرے کی نیت کر کے عمرے کا احرام باندھ کر بغیر عمرہ کیے ہم احرام کھول دیں. بہرحال جب حضور دل گرفتہ ہو کر اپنے خیمے میں تشریف لے گئے, حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں تھیں, تو حضور نے شکایتاً کہا کہ میں نے تین مرتبہ کہا ہے مسلمانوں سے کہ اٹھو اور احرام کھول دو, کوئی نہیں اٹھ رہا. تو انہوں نے مشورہ دیا کہ آپ کچھ نہ کہیے, بس آپ اپنا جانور قربان کیجئے اور اپنا احرام کھول دیجئے. جب حضور نے باہر آ کر یہ کام کیا تو پھر سب کے سب کھڑے ہو گئے. تو معلوم یہ ہوا کہ کوئی حکم عدولی پیش نظر نہیں تھی, بلکہ صرف یہ کہ یا تو ایک حالت منتظرہ کسی کیفیت تھی, اور یا یہ ہے کہ ابھی اسی شش و پنج میں تھے کہ شاید ہمارا کوئی امتحان لیا جا رہا ہو, واللہ عالم. بہرحال یہ ہے وہ پورا پس منظر, اس میں ان آیات کا مطالعہ کیجئے. اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ کو ایک نہایت کھلی فتح دی ہے. فتح کے لفظی معنی ہے کسی شے کا فیصلہ کر دینا. ہم نے آپ کے حق میں فیصلہ دے دیا. تو عام طور پر جو فتح کا لفظ ہے وکٹری انگریزی میں ہم اسے کہتے ہیں, یہ اصل میں جو اصل فیصلہ ہے فتح کھولنا, فتح یفتح فیصلہ کرنا کسی معاملے کسی گرہ کو کھول دینا. لیکن یہ کہ وہ مجازی معنی یہی ہے کہ ہم نے آپ کو بڑی کھلی فتح عطا فرمائی. لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ, تاکہ اللہ تعالیٰ بخش دے آپ کو جو بھی آپ کے گناہوں میں سے پہلے ہو چکا اور جو بعد میں ہو. وَيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ, اور اتمام فرمائے اپنی نعمت کا آپ پر. وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا, اور اللہ کھول دے آپ کے لیے سیدھے راستے کو. یہ مشکلات القرآن میں سے ہے یہ آیت, اس لیے کہ حضور کے لیے گناہ کا لفظ یہی ایک مسلمان کے لیے اس کے احساسات کے لیے بہت بھاری ہے. پھر یہ کہ ہدایت دے آپ کو یا راستہ کھول دے آپ کے لیے, خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایسے الفاظ, جبکہ اب یوں سمجھیے کہ آپ کی عمر شریف کا بھی ابھی آخری دور ہے. تو ہدایت پر تو آپ نہ صرف تھے بلکہ یہ کہ آپ نے تو لاکھوں انسانوں کو ہدایت کے راستے پر لگا دیا تھا. تو یہ الفاظ جو ہے اپنے ظاہری مدلول کے اعتبار سے, ایک اعتبار سے جیسا کہ میں نے عرض کیا مشکلات القرآن میں سے. تو ایک بات تو یہ نوٹ کیجئے کہ گناہ کے لیے جو مختلف الفاظ آتے ہیں قرآن مجید میں, ان میں سب سے ہلکا ذنب ہے. معصیت کہتے ہیں نافرمانی, وہ ثقیل لفظ ہے. کوئی حکم ہو اور اس کی حکم عدولی کی جائے, یہ معصیت ہے. عدوان ہے اپنی حد سے تجاوز کرنا, آگے بڑھ کر کوئی غلط کام کرنا. البتہ یہ جو دو الفاظ ہیں اسم اور ذنب, اسم کہتے ہیں پیچھے رہ جانا, جسے ہم کوتاہی کہیں گے. ایک شخص سے توقع کچھ زیادہ کی تھی, اس نے اس کو پورا نہیں کیا, یہ اسم ہے. اس لیے کہ آسمہ کہتے ہیں عرب اس اونٹنی کو کہ جو قافلے کے ساتھ نہیں چل پا رہی, پیچھے رہ گئی. تو تقصیر اسے کہیں گے, یا یہ کہ کوتاہی. اور ذنب جو ہے اس کے لیے یوں اردو زبان میں اگر ایک لفظ تلاش کیا جائے تو نامناسب چیز. اس لیے کہ اس کا جو اصل مادہ ہے یہ جو دم ہوتی ہے, چوہے کی دم ہے, ہاتھی کی دم ہے, جانوروں کی دمیں ہیں. ڈول کے ساتھ بھی یہ لفظ آتا ہے اسی لیے کہ اس کے ساتھ بھی جو رسی بندی ہوتی ہے وہ گویا کہ اس کے دم کے مانند ہے. اور کسی جانور کا حجم کو دیکھیے اور اس کے ساتھ اس کی دم کو دیکھیے تو وہ غیر متناسب, نان پروپورشنیٹ, یا یہ کہ ایک نامناسب سی چیز. تو اس حوالے سے ذنب کا تعین ہوگا ہر ہستی کے اپنے مقام کے اعتبار. کسی کے لیے اس کے اونچے مقام کے اعتبار سے ذنب ہو سکتا ہے کہ دوسرے شخص کے لیے وہ بہت بڑا خیر ہو, بہت بڑی اس کے لیے گویا کہ کامیابی ہو. لیکن بڑا انسان, اونچا انسان, اس کے اعتبار سے, اس کے مقام کے اعتبار سے وہ نامناسب ہو. جیسے کہ عربی کا ایک مقولہ بھی ہے کہ حسنات الابرار سیئات المقربین,
ابرار نیکوکار بہت نیک لوگ جو ہیں ان کی حسنات، ان کی نیکیاں، ان کے بہت اچھے اعمال بھی مقربین کے اعتبار سے سیئات شمار ہوں گے، ان کا اپنا درجہ ہے، ان کا اپنا مقام ہے، اس کے اعتبار سے ان سے کسی اور شے کی جو ہے وہ توقع ہے، ان کے مناسب حال کچھ اور معاملہ ہے اس کے اعتبار سے۔ اسی معنی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے میں فرمایا، انہو لا یغان علی قلبی وانی لاستغفر اللہ 70 مرتا فی کل یوم، میرے دل پر بھی کچھ حجاب سا آ جاتا ہے۔ لیکن ظاہر بات ہے کہ ہم اپنے دلوں کے حجاب پر قیاس نہیں کر سکتے حضور کے قلب مبارک کے حجاب کو، وہ جو حضوری کی انٹینسٹی ہے اس میں ذرا کمی ہوئی تو اسے حضور نے حجاب سے تعبیر کیا، ہمارے لیے شاید اس سے لاکھوں لاکھ ایک بٹا لاکھ درجے میں بھی اگر کبھی کوئی حضوری کی کیفیت حاصل ہو جائے تو وہ ہمارے لیے تو جشن کا دن ہو اور جشن کا موقع ہو، لیکن حضور کی جو اپنی کیفیت تھی، حضور کی حضوری قلب کی انٹینسٹی، اس میں ذرا سی کمی کو آپ تعبیر فرماتے تھے انہو لا یغان علی قلبی، میرے دل پر بھی کبھی کبھی حجاب سا آ جاتا ہے۔ اور دوسری تعبیر اس کی اور بھی ہے اور میں اسے صحیح سمجھتا ہوں کہ یہاں بظاہر خطاب حضور سے ہے واحد کے سیغے میں، اصل میں یہاں مخاطب مسلمان ہیں۔ اس کی مثالیں قرآن مجید میں بہت ہیں کہ سیغہ خطاب واحد ہے، حضور سے بات ہو رہی ہے، اصل میں وہ بات حضور سے نہیں بلکہ مسلمانوں سے کہی جا رہی ہے، جس کی سب سے نمایاں دلیل جو ہے وہ سورہ طلاق کی پہلی آیت ہے، یا ایھا النبی اذا طلقتم النساء فطلقوهن، خطاب حضور سے، اے نبی جب آپ لوگ طلاق دیا کریں عورتوں کو تو اس طرح دیا کریں، فطلقوهن لعدتهن، حضور نے پوری عمر کوئی طلاق دی نہیں، اس کا کوئی مرحلہ ان کی زندگی میں آیا ہی نہیں، خطاب حضور سے۔ تو اس معنی میں یہاں مسلمانوں سے کہا جا رہا ہے کہ اصل میں اگر کوئی اگلی پچھلی کوتاہیاں رہ گئیں تمہاری اس جد و جہد میں، تمہارے اس ایثار میں، قربانی میں، تو ان سب کے لیے گویا کہ ایک طرح سے اللہ تعالیٰ ان سب کو کنڈون کر دے گا، ان سب کی تلافی کر دے گا اس سے جو فتح عظیم اس نے عطا فرمائی، اب راستے کھلتے چلے جائیں گے، اب جو ہے جو بھی مشکلیں ہیں وہ حل ہوتی چلی جائیں گی، اور یہاں در حقیقت اب آپ کی یہ دعوت اور آپ کی یہ تحریک اور انقلابی جد و جہد اب تیر کی طرح نشانے کی طرح بڑھے گی۔ یعنی یہ کہ پہلے اگر کسی درجے میں کہیں کوئی بددلی اور مایوسی کا معاملہ ہوتا بھی تھا تو اب تیزی کے ساتھ جیسے تیر سیدھا جاتا ہے نشانے پر، وَيَهْدِيَكَ اللَّهُ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، آگے چل کر اسی سورہ مبارکہ کی 20ویں آیت میں آیا ہے وَيَهْدِيَكُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، وہاں جمع کا صیغہ آ گیا، اور میرے نزدیک در حقیقت یہاں بھی مخاطب مسلمان ہے۔ بہرحال وَيَنصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا، اور اللہ تعالیٰ مدد فرمائے گا آپ کی وہ مدد کہ جس کو کوئی بھی جس کا مقابلہ نہ کیا جا سکے، وہ مدد کہ جس کا رخ موڑا نہ جا سکے، جس کو شکست نہ دی جا سکے۔ هُوَ الَّذِي أَنزَلَ السَّكِينَةَ فِي قُلُوبِ الْمُؤْمِنِينَ لِيَزْدَادُوا إِيمَانًا مَعَ إِيمَانِهِمْ، وہی ہے اللہ جس نے کہ اہل ایمان کے دلوں میں سکون، سکینت، اطمینان نازل کیا۔ یہ اشارہ ہو رہا ہے کہ اگرچہ دل زخمی تھے اور یہ سب و طاعت کا یہ عالم ہے، حضور کے حکم کی فرما برداری کا یہ عالم ہے کہ چوں نہیں کی پورے مجمع نے، جو حضور نے طے کیا اس کو قبول کیا ہے۔ بہرحال ایک غیر اختیاری طور پر ظاہر بات ہے قلبی احساسات جو ہوتے ہیں ان پر تو انسان کو اختیار نہیں ہے، جیسے وسوسوں پر اختیار نہیں اسی طریقے سے قلبی احساسات پر بھی اختیار نہیں ہوتا، لیکن یہ کہ بہرحال اس پوری جماعت نے ایک جسد واحد کی طرح بیہیو کیا ہے، جو فیصلہ حضور نے کیا اسے قبول کیا ہے۔ هو الذي انزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا ايمانا مع ايمانهم، تاکہ ان کے ایمان میں اور اضافہ ہو جائے۔ میں نے خاص طور پر ان آیات کا جو اضافہ کیا اس درس میں وہ اسی لیے کہ اس میں بہت سی اسالیب اور بہت سے الفاظ وہی استعمال ہو رہے ہیں جو سورہ احزاب کے اس تیسرے رکوع میں ہم پڑھ چکے ہیں، اس کی مناسبت ہے چونکہ قرب زمانہ بھی ہے، ان آیات کے اور ان آیات کے نزول میں ایک سال کا فرق ہے صرف، اس حوالے سے آپ کو بہت سی مشابہتیں نظر آئیں گی۔ لِيَزْدَادُوا اِيمَانًا مَعَ اِيمَانِهِمْ، جیسے وہاں فرمایا تھا وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا اِيمَانًا وَتَسْلِيمًا، ان کے ایمان اور تسلیم کی روش اور تسلیم و رضا کی کیفیت ہی میں اضافہ ہوا۔ اسی طرح یہاں فرمایا تاکہ وہ اور بڑھا لیں اپنے ایمان کو، اپنے ایمان کے ساتھ ان کے ایمان کی انٹینسٹی، ان کے ایمان کی کوانٹیٹی وہ بڑھتی چلی۔ وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور آسمان اور زمین کے کل لشکر تو ہیں ہی اللہ کے اختیار میں۔ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، اللہ تعالی سب کچھ جاننے والا ہے، کمال حکمت والا۔
لِيُدْخِلَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَيُكَفِّرَ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَكَانَ ذَلِكَ عِنْدَ اللَّهِ فَوْزًا عَظِيمًا وَيُعَذِّبَ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ وَالْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ الظَّانِّينَ بِاللَّهِ ظَنَّ السَّوْءِ عَلَيْهِمْ دَائِرَةُ السَّوْءِ وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَلَعَنَهُمْ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. یہاں بھی نوٹ کیا ہوگا کہ اسلوب وہی ہے جیسا کہ وہاں آیا تھا کہ وہاں پر اللہ تعالیٰ لِيَجْزِيَ الصَّادِقِينَ بِصِدْقِهِمْ، اللہ تعالیٰ سچوں کو ان کی صداقت کے کا بدلہ دے، وَيُعَذِّبَ الْمُنَافِقِينَ اِنْ شَاءَ، اور سورہ احزاب بھی ختم ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو وَيُعَذِّبَ الْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ وَالْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ، وہ انداز یہاں ہے تاکہ اللہ تعالیٰ داخل کرے مومن مردوں اور مومن عورتوں کو ان باغات میں جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، وَيُكَفِّرَ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ، ان سے ان کی برائیوں کو دور کر دے، خطائیں جو ہے محو فرما دے، نامہ اعمال پر اگر کوئی دھبے ہیں ان کو صاف فرما دے، وَكَانَ ذَلِكَ عِنْدَ اللَّهِ فَوْزًا عَظِيمًا، اور یہ اللہ کے نزدیک بہت بڑی کامیابی ہے. اصل کامیابی تو یہ ہے جیسے سورہ صف میں ہم نے دیکھا، ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے. یغفر لکم ذنوبکم ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار ومساکن طیبۃ فی جنات عدن ذلک الفوز العظیم، اصل کامیابی آخرت کی کامیابی، وکان ذلک عند اللہ فوزا عظیما، ویعذب المنافقین والمنافقات والمشرکین والمشرکات الظانین باللہ ظن السوء، اور تاکہ اللہ تعالی عذاب دے منافق مردوں کو بھی اور منافق عورتوں کو بھی اور مشرک مردوں کو بھی اور مشرک عورتوں کو بھی جو اللہ کے ساتھ برا گمان کر رہے تھے. اب دیکھیے سورہ احزاب میں اس سبق میں پڑھ چکے ہیں، وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ، وہ جب امتحان کی گھڑی آئی تھی تو تم طرح طرح کے گمان کر رہے تھے اللہ کے ساتھ، اور وہ جو گمان تھا جو منافقین کا تھا جو ان کی زبان پر آ گیا کہ مَا وَعَدَنَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا، تو یہاں بھی وہی لفظ آیا، وہ ظَانِّينَ بِاللَّهِ ظَنَّ السَّوْءِ، اللہ کے بارے میں برا گمان کرنے والے، عَلَيْهِمْ دَائِرَةُ، حقیقت میں برائی کی گردش انہی پر ہے. لفظی ترجمہ میں نے کیا اس لیے کہ مرکب اضافی کی شکل میں دائرۃ السوء، مراد اس سے مرکب توصیفی ہے، بری گردش، جیسے دین الحق، حق کا دین لیکن اس سے مراد ہے سچا دین. قرآن مجید میں بہت سے جگہ پر مرکب توصیفی بشکل مرکب اضافی آتا ہے، تو علیہم دائرۃ السوء، برائی کی گردش انہی پر ہے، یعنی بری گردش ان پر ہے. وغضب اللہ علیہم، اللہ کا غضب ہوا ہے ان پر، ولعنہم، اور ان پر اللہ کی لعنت ہوئی ہے، وعد لہم جہنم وساعت مصیرہ، اور اللہ نے ان کے لیے جہنم تیار کی ہے اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. وللہ جنود السماوات والارض، دوبارہ پھر آ رہا ہے، اصل میں تو لشکر جو ہے وہ اللہ کے ہیں، آسمان اور زمین کے سب اس کے قبضۂ قدرت میں ہیں. وکان اللہ عزیزا حکیما، اور اللہ تعالیٰ زبردست ہے حکمت والا. انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا، اے نبی ہم نے آپ کو بھیجا ہے شاہد بنا کر، گواہ بنا کر، اللہ کا گواہ، اللہ کی طرف سے اتمام حجت کرنے والا، حق کی گواہی دینے والا اپنے قول سے، فعل سے، عمل سے. انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا، اور بشارت دینے والا، جو کوئی بھی رائے حق کو اختیار کرے اس کے لیے بشارت دینے والے، اور جو کوئی بھی اس سے انکار کرے اس کو خبردار کرنے والے. لتؤمنوا باللہ ورسولہ، تاکہ اے مسلمانوں تم اللہ پر بھی ایمان لاؤ اور اس کے رسول پر بھی ایمان لاؤ. وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة واصيلا، اور یہ کہ تم رسول کی تو کا احترام کرو، تعظیم کرو، توقیر کرو، اور اللہ کی تسبیح کرو صبح و شام. یہ بھی ذرا یعنی مشکلات میں سے ہے، اس لیے کہ اگر ان ضمیروں کو یکجا مانا جائے کہ لتؤمنوا باللہ ورسولہ، اور اس کے بعد یہ چاروں جو الفاظ آئے تعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة واصيلا، اگر ان کو رسول کے لیے مانا جائے تب بھی مراد تو یہ ہوگی کہ رسول کی مدد، رسول کا احترام، اصل میں اللہ کی مدد، اللہ کا احترام، اللہ کے دین کی مدد ہے. لیکن یہ کہ صحیح بات یہی ہے، لتؤمنوا باللہ ورسولہ، ایمان لاؤ اللہ پر، اس کے رسول پر، وتعزروه وتوقروه کا تعلق ہے رسول کے ساتھ ہے، رسول کے ساتھ ان کی مدد کرو اور ان کی توقیر کرو. اس لیے کہ یہ لفظ آ چکا سورہ اعراف میں، فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه،
وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. البتہ تُصَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا, یہ اللہ کے لیے اس کی تسبیح کیا کرو صبح و شام. ایک آیت اس رکوع کی رہ گئی ہے, اسے انشاءاللہ اگلی نشست میں شامل کریں گے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.